बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो एवरीवन, देखते हैं आंखों सुनते कानों, सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप लोग? जहाँ रहें खुश रहें और खुशियाँ बांटते रहें। अपना और अपने प्यारों का रखिएगा ख्याल, दुआओं में हमें भी याद रखिएगा। इसी नेक दुआ के साथ वीडियो का कर लेते हैं आगाज़। वेलकम बैक है जी आपको मेरे चैनल पिन लाइफ विद माफिया पे। सबसे पहले तो मैंने आप लोगों से एक गिला करना है कि भाई आप लोग वीडियो देखते हो, सब्सक्राइब बिल्कुल भी नहीं करते। ये रेड कलर का बटन मैंने आप लोगों के लिए लगाया हुआ है। जैसे ही आप इसको देखें ये आपको सब्सक्राइब करने की याद दिलाता रहता है शुरू से एंड तक, लेकिन फिर भी आप सब्सक्राइब नहीं करते। ये तो बुरी बात है ना भाई, सब्सक्राइब कर दिया करें, कुछ नहीं चला जाएगा आपका एक ये रेड बटन को पुश करने से। खैर जी, यहाँ पर हमारी जो है ना प्यारी सी सुबह का आगाज़ हो चुका था। और प्यारी सुबह का आगाज़ आपको पता है नाश्ते के बाद जो है ना किचन के कामों से स्टार्ट होता है। मैं किचन से स्टार्ट लेती हूँ। अगर बर्तन वगैरह धुले पड़े हों, किचन नीट होना, तो बाकी घर के काम करने को भी दिल करता है। अच्छा, मैं क्या करती हूँ, मैं अपने रोज़मर्रा के कामों में ना थोड़ी थोड़ी ना सफाइयाँ करती रहती हूँ, अपने कमरों की भी और किचन की भी। जैसे कि मेरी ये रैक्स जो है, आपको पता है आजकल मक्खियाँ बहुत ज़्यादा हैं। थोड़ी थोड़ी भी अगर मक्खियों की वजह से गंदी हुई हो तब बहुत मुझे तो जहर लगती हैं, बुरी लगती हैं। मेरी तरह से मेरी और भी बहुत सारी बहनें होंगी जिनको ये चीज़ बहुत बुरी लगती है कि किचन में मक्खियों ने जो है ना हमारे इस तरह के जो गैजेट्स पड़े होते हैं वो गंदे किए हुए हों। तो मैं क्या करती हूँ, मैं एक ही दफ़ा अपने ऊपर ना सफाई का बर्डन बिल्कुल भी नहीं डालती। मैं थोड़ा थोड़ा करके करती रहती हूँ। जब मेरा पूरा किचन क्लीन हो जाता है ना, फिर मैं बर्तन वगैरह मतलब धो लेती हूँ। फिर मैं नज़र इधर उधर दौड़ाती हूँ कि मेरे किचन की कौन सी रैक गंदी है, कौन सी कोई बास्केट वगैरह गंदी है, कोई डब्बा जिसमें हम मसाले वगैरह डालते हैं धुलने वाला है। तो मैं बस उसको उठा के तो फ़ौरन से जो है उसको वॉश कर लेती हूँ। अच्छा, मैंने रैक्स जो है वो धो के रख दी हुई हैं। इस तरह से आपके ऊपर ना काम का बर्डन भी नहीं पड़ता और आपके काम जो हैं वो जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाते हैं और घर नीट एंड क्लीन रहता है। वो आपको ये टेंशन नहीं होती कि मेरा किचन गंदा है, मेरा जो है रूम गंदा है, मेरा सहन गंदा है, कोई चीज़ मेरे घर की गंदी है। इस तरह से आपके ऊपर बिल्कुल भी बर्डन नहीं पड़ता है। खैर जी, यहाँ पर मैंने जो है ना सारा किचन वगैरह क्लीन कर लिया हुआ था और मैं जा रही थी बाहर अपना जो है ना काम करने। बाकी की डस्टिंग वगैरह झाड़ू वाली आंटी आ गई थी, मासी। तो मैंने कहा चले मैं जाते जाते ना आटा गूंद के रख दूँ, फिर ना थोड़ी सी टेंशन ख़त्म हो जाती है कि जो है ना आटा चले हमारा गूंदा हुआ पड़ा है, तो हम जो आएंगे जब आएंगे फ्री होके जल्दी जल्दी हमारी रोटियां बन जाएंगी। खैर जी, मैं आऊँगी अपने टॉपिक की तरफ। अच्छा, बाशऊर माएँ जो होती हैं वो घर के साथ साथ बच्चों की तरबियत के लिए किन बातों को मद्देनज़र रखती हैं? देखें, कहीं ना हम माँ बाप भी गलती कर रहे होते हैं। बच्चों ने थोड़ा सा कुछ कर दिया, उनको डांटना पीटना शुरू कर देते हैं, चीखना चिल्लाना उनके ऊपर शुरू कर देते हैं, उनको जो है ना नेगेटिव बातें करना शुरू कर देते हैं। तुम तो हो ही ऐसे, तुम्हें तो पता ही नहीं है किसी काम का, तुम्हें तो पढ़ना नहीं आता, तुम्हें फ़िक्र नहीं है पढ़ने की, तुम्हें बस माँ को तंग करना आता है। इस तरह की बातें। बच्चे जब कोई गलत कुछ कर भी लेना तो उनको जो है ना आपने हक करना है, प्यार से समझाना है, प्यार से बड़े। अच्छा, अगर आप बच्चों को इस तरह से डांटना पीटना जब शुरू कर भी देती हैं ना, तो बच्चे आपसे अपनी बातें छुपाना शुरू कर देते हैं कि हमारी माँ या हमारे मदर या फादर जो भी हैं ना हमें जो है ऐसे डांटते हैं। हम उनके पास जाएंगे, डरना शुरू हो जाते हैं, उनके पास जाएंगे, उनसे कोई बात कहेंगे, अपनी बात शेयर करेंगे तो उल्टा हमें ही डांटेंगे, वो हमें ही डांट पड़ेगी। आप ऐसा बिल्कुल भी नहीं किया करें। बच्चा आपके पास आ रहा है, कोई बात कर रहा है, तसल्ली से बैठें, उसकी बात सुनें, फिर उसका रिप्लाई करें, उसको जवाब दें कि बच्चे ये बात ऐसे नहीं ऐसे, आप प्यार से समझाएं उसको। और अपने जो है ना बच्चों को के सामने बिल्कुल भी मोबाइल जो है वो यूज़ मत करें। जैसे कि मैं जो है कंटेंट क्रिएटर हूँ, मेरी तरह की और भी बहुत सारी बहनें होंगी, हमारे हाथ में सारा दिन मोबाइल रहता है। किचन में जाना है, कोई क्लिप्स जो है हमने शूट करने हैं, उसके लिए हमारे हाथ में मोबाइल रहेगा। अगर रूम्स में हम कोई डस्टिंग वगैरह कर रही हैं तब भी हमारे हाथ में मोबाइल रहेगा। माँ बाप को देख के
بچوں میں یہ عادتیں ڈیولپ ہوتی ہیں کہ ہم بھی ہر وقت موبائل پہ لگے رہیں، ان کو ایک جو نشہ ہے نا وہ لگ جاتا ہے۔ اچھا، آج کل میں نے کیا دیکھا ہے کہ گھر میں جتنے افراد ہیں، دادا دادی، ماں باپ، چلے ماں باپ جو ہیں ان کا تو ہے کہ وہ ان کا کام ہے موبائل پہ، اور جو دادا دادی ہیں وہ بھی موبائل پہ کوئی فلمیں، ڈرامے دیکھ رہے ہوتے ہیں، ایسی لوگوں کی کمائی کا ذریعہ بن رہے ہوتے ہیں، فضول چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اس سے اچھا ہے کہ آپ اگر کوئی آپ کے گھر میں فری ہے تو دادا دادی ہیں یا ماں فری ہے تو بچوں کو کوئی اچھی چیزیں لگا کے دیں جس سے وہ بچے کچھ سیکھیں، سبق آموز کہانیاں لگا دیں، کچھ اس طرح کی چیز جس سے کہ بچے سیکھیں۔ اور بچوں کو ڈائریکٹ جو ہے نا وہ موبائل بند کبھی بھی مت کروائیں، ان کا ٹائم رکھیں کہ پڑھائی کے بعد آپ کو 10 منٹ موبائل دینا ہے یا 20 منٹ دینا ہے، آدھا گھنٹہ بچے کو ہرگز موبائل نہ دیں۔ تھوڑا سا بچے کا ٹائم رکھ لیں اور ٹائم ٹیبل سیٹ کریں، اس کے اکارڈنگ بچے کو موبائل دیں، اور اپنے گھر میں سختی سے سب کو منع کر دیں کہ کھانے پینے کے ٹائم میں دسترخوان پہ کوئی موبائل یوز نہیں کرے گا، سب کے موبائل جو ہیں وہ بند ہوں گے۔ سب جو ہے نا، میں نے کچھ گھروں میں دیکھا ہے کہ سب گھر والے جو ہوتے ہیں نا، دادا دادی، ماں باپ، حتیٰ کہ بڑے بہن بھائی بھی موبائل پہ لگے ہوئے ہوتے ہیں، ان کو کوئی ہوش نہیں ہوتی، کھانا کھا رہے ہیں تب بھی موبائل آگے رکھا ہوا ہے، چھوٹے بچے جو ہوتے ہیں وہ بور ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو اس طرح سے بالکل بھی نہیں کریں، آپس میں باتیں کریں۔ اس طرح سے فیملی سے بچے ماں باپ سے دور اور ماں باپ بچوں سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں موبائل کی وجہ سے۔ اس طرح سے میں آپ لوگوں سے، اپنی پیاری پیاری بہنوں سے کہوں گی، اس طرح کی عادتیں جو ہیں وہ اپنے اندر سے نکال دیں۔ اپنے بچوں کا اگر اچھا مستقبل چاہتی ہیں تو جتنا ان کو ہو سکے ٹائم دیں، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں۔ رات میں ان کو کوئی سبق آموز کہانیاں سنانے کے اپنے بچوں کو اکٹھے کر لیں۔ 3 آپ کے بچے، 4 ہیں یا 5 ہیں، جیسے میری ماشاءاللہ سے 5 بیٹیاں ہیں، میں نے روزانہ کوئی نہ کوئی سبق آموز کہانیاں، اب یہ تو نہیں کہ ہمارے ہر وقت مائنڈ میں کوئی نہ کوئی کہانی چل رہی ہوتی ہے، میں ڈے میں جب بھی مجھے ٹائم ملتا ہے میں کوئی نہ کوئی کہانی جو ہے موبائل سے دیکھ لیتی ہوں۔ رات میں نے جو ہے اپنی بچیوں کو پھر میں سب کو اکٹھا کرتی ہوں، ان کو لازمی ایک جو ہے نا سٹوری میں نے سنا کے پھر ہم نے سونا ہوتا ہے، تو ایسے بچوں کی اصلاح بھی ہو جاتی ہے، ان کو سبق بھی سیکھنے کو ملتا ہے، ماں جو ہے بچوں کے ساتھ ٹائم بھی سپینڈ کر لیتی ہے، بچے بھی خوش ہو جاتے ہیں۔ اگر بچوں کو ہر وقت اگنور کرتے رہیں گے، ان کو جو ہے نا کہتے ہیں بس پڑھو پڑھو پڑھو، اچھا پڑھ پڑھ کے بھی بچے بور ہو جاتے ہیں۔ اگر موبائل آپ سے ان سے لے لیں گے تو وہ کریں کیا؟ یا تو آپ ان کو کوئی سٹوری بکس لا کے دیں، یا پھر ان کے لیے کوئی فزیکل ایکٹیویٹیز رکھیں گھر میں، یا ان کو ٹائم رکھیں کہ دوسرے تیسرے دن ہم نے بچوں کو نزدیک میں کوئی پارک ہے وغیرہ ہے، ہمارے گاؤں سائڈ پہ تو نہیں ہوتے ہیں، ہم کیا کرتے ہیں، میں بچوں کو لے کے پھر ہم دوسرے تیسرے دن تو نہیں، ہفتے میں بس ایک بار چلے جاتے ہیں۔ میری پاس میں سسٹر رہتی ہیں میرے پاس کے سٹی میں، ہم ان کے گھر چلے جاتے ہیں، میں وہاں پہ اپنے بچوں کو لے جاتی ہوں، اور جو ہے فارغ ٹائم میں نے ان کے لیے بہت سے بلاگس، اس طرح کے ٹوائز جو ہوتے ہیں وہ رکھے ہوئے ہیں، کلرنگ بکس رکھی ہوئی ہیں، بہت ساری اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں ان کو کرنے کے لیے دے دیتی ہوں۔ اور نہیں تو میں تو بچوں کے آگے نا پرات کے لہسن کی رکھ دیتی ہوں کہ یہ لو بچوں، آپ نے یہ چھیلنا ہے، آپ اس کو جو ہے نا جتنے اس کی کلیاں گن گن کے آپ نے چھیلنی ہیں، جو زیادہ اس میں سے چھیلے گا نا اس کو جو ہے نا وہ انعام ملے گا مما سے۔ اس طرح سے چھوٹے چھوٹے کام، یا پھر بچوں کو کپڑوں کی تہہ لگانے کے لیے لگا دیا فارغ ٹائم میں، اس طرح سے چھوٹے چھوٹے کام جو ہے نا وہ بچوں کو میں جو ہے کرنے کو دیتی رہتی ہوں۔ میں امید کرتی ہوں میری پیاری بہنوں کو میری جو ہے باتوں سے کچھ نہ کچھ حاصل ہوا ہوگا۔ اچھا سا کمنٹ کیجیے گا اور مجھے ضرور بتائیے گا۔ اور ایک بات اور میں کہنا بھول گئی کہ کبھی بھی اپنے جو ہے نا بچوں کے سامنے ماں باپ جو ہیں خود آپس میں کبھی لڑائی مت کریں، لڑائی جھگڑا کوئی بات آپ نے کرنی ہے، بچے اسکول چلے جائیں یا روم میں جا کے کریں، اگر بچوں کے سامنے آپ اس طرح کی کوئی بات کریں گے تو بچے جو ہے پھر زیادہ بگڑتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمارے تو آپس میں ماں باپ کی نہیں بنتی، وہ غلط ایک دوسرے کے سامنے الفاظ یوز کرتے ہیں، تو اسی طرح سے وہ بھی کریں گے۔ اپنے بچوں کو دنیا کے سامنے مثال بنانا ہے، آپ کا سلیقہ آپ کے بچوں میں نظر آئے، ماں کا سلیقہ جو بھی ہے وہ بالکل بچوں میں نظر آتا ہے۔
لوگ دیکھتے ہیں کہ کس طرح کی ان کی تربیت ہوئی ہے. ساری تربیت جو ہے وہ ماں کی ہوتی ہے بچوں میں. ٹھیک ہے جی، میں امید کرتی ہوں میری پیاری پیاری بہنوں کو میری آج کا جو ہے نا ٹاپک پسند آیا ہوگا. اس کے بعد جی یہاں پر ہم نے کہیں جانا تھا اور میں جو ہے وہ کپڑے آئرن کر رہی ہوں. چھوٹی 2 بیٹیوں کو میں نے ساتھ لے کے جانا تھا. 3 بڑی بیٹیوں نے گھر پہ رہنا تھا اور این ٹائم پہ آ کے ہسبینڈ کو جو ہے وہ زمینوں پہ کوئی کام پڑ گیا، وہ وہاں چلے گئے. پھر جی ہمارا جانا جو تھا وہ کینسل ہو گیا، ہم نہیں جا سکے. تو بس گھر پر ہی ہیں. تو ایک دفعہ پھر سے میں اپنی پیاری پیاری بہنوں سے کہوں گی، اگر آپ ویڈیو پہ آ جاتے ہو تو لائک شیئر اینڈ کمنٹ کرنا مت بھولیے گا. کر دیا کریں، کچھ نہیں چلایا جائے گا. آپ کا ایک سبسکرائب کا بٹن دبانے سے کسی کا بھلا ہو جائے گا، کسی کی ہیلپ ہو جائے گی. اچھا ایسے کوئی یوٹیوب پہ نہیں آ جاتا، بڑی ساری پریشانیاں پیچھے ہوتی ہیں اس کے، بہت کچھ ہوتا ہے. خیر جی، اس کے ساتھ ہی میں چاہوں گی اجازت. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. چل دین اینڈ اللہ حافظ.